الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. معزز السامعين، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج ہم پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پانچ پیاری وصیتیں انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں: وذکر، یاد دہانی کرو. یہ وہ چیزیں ہیں جو زندگی میں کئی بار ہم سنتے رہتے ہیں لیکن وقت کے ساتھ ان چیزوں کو بھول بھی جاتے ہیں. تو یاد دہانی کرنے سے، یاد دلانے سے یقیناً یہ چیزیں جو ہے ایمان والوں کے لیے نفع بخش ہوتی ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے اسے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا: من یأخذ عنی هذه الکلمات فیعمل بهن او یعلم من یعمل بهن. آپ میں سے کون ہے جو مجھ سے یہ کلمات سیکھے اور اس پر عمل کرے، یا اس کو سکھائے جو اس پر عمل کرنا چاہتا ہے. اہمیت دیکھیے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کون ہے جو مجھ سے یہ کلمات سیکھے اور اس پر عمل کرے، یا اس کو سکھائے جو عمل کرنا چاہتا ہے. تو وہاں موجود حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: انا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اس خدمت کے لیے میں حاضر، اس خدمت کے لیے میں حاضر. تو ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ جب ہم یہ پانچ باتیں سنیں گے تو پہلی ذمہ داری ہے کہ عمل کا عزم کریں کہ ان پانچ باتوں پر ہمیں عمل کرنا ہے. پہلی دوسری جو نیت ہماری ہونی چاہیے وہ یہ کہ ان پانچ باتوں کو ہم اپنے دوست احباب تک پہنچائیں گے، بیوی بچوں تک پہنچائیں گے، تاکہ وہ لوگوں میں بھی عمل کا جذبہ ہے اور وہ بھی اپنی دنیا و آخرت کو سنوار سکیں. ٹھیک ہے جی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا یہ جواب آپ نے سنا تو آپ نے ان کا ہاتھ تھام، آپ نے ان کا ہاتھ تھام، بات سمجھ میں آ رہی؟ یعنی ہاتھ تھامنا یہ بہت بڑی بات ہوتی، بات سمجھ میں آ رہی آپ کو؟ لیکن ایسے بھی نصیحت کر دے سکتے ہیں، لیکن باقاعدہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ تھاما. اگر کوئی بڑا آدمی ہمارا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے تو کتنی خوشی ہوتی ہے، پراؤڈ فیل ہوتے ہیں. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کے بعد پورے مخلوق میں سب سے افضل کون ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. ایسی ذات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑتی، ہاتھ تھامتی. ہاتھ تھامنے کے بعد یہ پانچ جو انمول نصیحتیں ہیں، پانچ جو پیاری باتیں ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کس کو بتا رہے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو پانچ جو ہے انمول باتیں اور پیاری باتیں بتا رہے ہیں. اب ان پانچ باتوں کو ہمیں سننا ہے کہ نہیں؟ جب اتنی اس کی اہمیت ہے کہ نہیں، اتنی اس کی فضیلت ہے اور اتنا اہتمام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں، تو ہم ان کے امتی کے ناطے ہمارے اندر بھی وہ جذبہ ہونا چاہیے، وہ شوق ہونا چاہیے، وہ جذبہ ہمارے اندر، وہ ولولہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ مختصر وقت میں جو ہے پانچ باتیں، پانچ انگلیاں الحمدللہ ہیں، صحیح سلامت ہیں، اللہ کی نعمتیں بہت ساری ہیں کہ نہیں؟ صرف انگلیوں کی نعمتوں کا اگر آپ دیکھ لیں، ان میں جو خون دوڑتا ہے، جو رگے ہیں، جو نظام صرف انگلیوں کا آپ دیکھتے ہوں گے، کئی لوگوں کے ہاتھوں کے آپریشن بھی ہوئے ہیں کہ نہیں؟ کیونکہ کسی کا رگ چھوٹی ہو گئی، کسی کا ہڈی رگ پہ چڑی گئی، نہیں کئی سارے مسائل ہیں جو ہم کو سمجھ میں نہیں آتے. الحمدللہ ہم صحیح سلامت ہیں، پانچوں انگلیاں الحمدللہ کام کر رہی ہیں. تو پانچ انگلیاں ہمارے پاس ہیں، پانچ ہی نصیحتیں آپ کے حوالے، صرف پانچ نصیحتیں. کتنے نصیحتیں جی؟ پانچ نصیحتیں. یہ جو پانچ نصیحتیں نا، اگر اس کو ہم نے
لازم پکڑ لیا, گاٹی باندھ کے رکھ لیا, اس پر عمل کر لیا, تو سمجھیے کہ دنیا و آخرت کا ہمارا جو بیڑا ہے وہ تو پار اللہ سبحانہ وتعالیٰ لگا ہی دیں گے. تو اس میں سے پہلی جو نصیحت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, پہلی جو پیاری بات ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, وہ ہے اتق المحارم تکن اعبد الناس. اتق المحارم تکن اعبد الناس. حرام چیزوں سے بچ جاؤ تم سب سے اچھے عبادت گزار بچ جاؤ, لوگوں میں سب سے بہترین عبادت گزار تم بن جاؤ گے. شرط کیا ہے؟ کہ اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں سے تم اپنے آپ کو بچ جاؤ, اپنے دامن کو بچاؤ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حرام کی ہوئی چیزیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے اللہ نے شرک کو حرام کیا ہے. شرک حرام ہے, جو شرک کرتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کو حرام کر دے. تو سب سے پہلے ہمیں جس گناہ سے بچنا ہے, جس کو گناہ عظیم کہا, جرم عظیم کہا گیا, وہ کون سا ہے؟ ظلم عظیم کون سا ہے؟ وہ شرک ہے, ٹھیک ہے نہیں؟ تو شرک سے اپنے آپ کو ہمیں بچانا ہے, اور توحید کا ہمیں پابند ہونا ہے, توحید کا ہمیں پابند ہونا ہے. اس کے بعد جو دیگر گناہ ہیں اس میں سے شرک کے بعد کیا ہے؟ قتل ہے. کسی نفس کو, کسی جان کو ہم بغیر حق کے اگر قتل کر رہے ہیں تو بہت بڑا جرم ہم کر رہے ہیں. قتل سے ہمیں بچنا ہے, اور چوری سے ہمیں بچنا ہے, زنا سے ہمیں بچنا ہے, چغل خوری سے ہمیں بچنا ہے, جھوٹ سے ہمیں بچنا ہے, خیانت سے ہمیں بچنا ہے, اور جھوٹی گواہی دینے سے ہمیں بچنا ہے, اور سود کا مال کھانے سے ہمیں بچنا ہے, والدین کی نافرمانی سے ہمیں بچنا ہے, رشتہ داری کو توڑنے سے ہمیں بچنا ہے, شراب پینے سے ہمیں بچنا ہے, جوا کھیلنے سے ہمیں بچنا ہے. اس طریقے کے جتنے بھی منائی ہیں, جتنی بھی چیزوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے منع کیا ہے, حرام کیا ہے, ان چیزوں سے اگر ہم بچ گئے, عبادت گزاروں میں لوگوں میں سب سے اعلیٰ مقام کس کا ہوگا؟ ہمارا ہوگا. چنانچہ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بندہ اللہ کی عبادت کرتا ہے, یعنی اللہ کے امور کو بجا لاتا ہے, جس کا اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے بجا لاتا ہے, لیکن ان ساری چیزوں میں سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے, سب سے اس کے لیے بھاری چیز جو ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی منع کی ہوئی چیزوں سے وہ رک جائے. یہ بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے انسان کے لیے, لیکن نماز پڑھ لینا پھر بھی آسان ہے, روزہ رکھ لینا آسان ہے, زکات صدقہ دے لینا آسان ہے, بلکہ حج کو چلا جانا بھی آسان ہے, لیکن جو محرمات ہیں, جو حرام کردہ چیزیں ہیں, منع کی ہوئی چیزیں ہیں, ان سے آدمی بچتا نہیں. تو ان سے اگر آدمی بچ جا رہا ہے نا, تو بہت بڑی جو ہے وہ عبادت کر رہا ہے. چنانچہ اس کی طرف ہمیں دھیان دینا چاہیے. اس کے بعد دوسری جو نصیحت کی, پہلی نصیحت کیا ہے؟ آپ محرمات سے بچ جاؤ تو سب سے اچھے عابد بن جاؤ, لوگوں میں سب سے اچھے عابد عبادت گزار بن جاؤ, پہلی نصیحت. دوسری نصیحت کیا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ورد بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس. اللہ نے جو کچھ تمہارے نصیب میں کیا ہے, لکھا ہے, اسے راضی ہو جاؤ. تو دنیا میں سب سے بڑے مالدار تم ہی رہو, ہے کہ نہیں؟ آج دنیا میں سب سے بڑے مالدار جس کو ہم سمجھتے ہیں, جس کے بعد دینار ہے, درہم ہے, ہے کہ نہیں, ڈالر ہے, اس کو سب سے بڑا امیر سمجھتے ہیں, کیا وہ راضی ہے اس کی زندگی سے؟ وہ اور کما رہا ہے, اور جما رہا ہے, ہے کہ نہیں؟ ہے کہ نہیں؟ صرف ہندوستان کا اگر پس منظر میں آپ دیکھیں تو جو دولت جمع کی نا, سو پیڑیاں بھی بیٹھ کر اگر کھائیں نا, تو دولت گھٹے گی نہیں, اتنی دولت ایک شخص نے جمع کر دی, ہے کہ نہیں؟ کیا مطلب ابھی کیا کھا, وہ مطمئن ہو گیا اس سے نہیں, اور کی تڑپ ہے, یعنی ہے کہ نہیں؟ حرص اور تما جو ہے یہ ختم ہونے والی چیز نہیں ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ ابن آدم, ان آدم کی جو اولاد ہے نا, یہ اولاد کی جو حرص ہے, تما ہے مال کی, یہ بڑی عجیب ہے. اگر اس کو ایک وادی بھر سونا دے دیا جائے تو یہ پھر دوسری وادی کی تما کرے, اگر دوسری وادی بھر سونا دے دیا جائے پھر تیسری وادی کی تما کرے, ہے کہ نہیں؟ تو کہاں انسان کے پیٹ کو صرف قبر کی مٹی بھر سکتی, کوئی اور چیز بھر نہیں سکتی. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ورد بما قسم اللہ, جو بھی اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھ دیا ہے اس کو دیکھ کر راضی ہو جاؤ. تکن اغنی الناس, سب سے مالدار تم ہی رہو گے, سب سے مالدار تم ہی رہو گے, ہے کہ نہیں؟ آج ہمارا مسئلہ کیا ہے, جو ہمارے پاس نعمتیں ہیں اس کو دیکھ کر ہم خوش نہیں ہوتے, جو ہمارے پاس نہیں ہیں دوسروں کے پاس ہیں, چاہے ٹیلنٹ ہو سکتا ہے, عہدہ ہو سکتا ہے, پیسہ ہو سکتا ہے, گاڑی ہو سکتی ہے کہ نہیں, کچھ بھی ہو سکتی,
جو ہمارے پاس نہیں ہے وہ سامنے والے کے پاس ہے, تو اس کو دیکھ کر ہم جلتے ہیں, اس کو دیکھ کر حسد کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں خوشی نہیں ہوتی. چنانچہ دیکھیں ہم گھر بدلتے ہیں, ڈریس بدلتے ہیں, کار بدلتے ہیں, جگہ بدلتے ہیں, سب بدلتے ہیں, لیکن ہم بدلتے ہیں, دل نہیں بدلتے. جب تک دل نہیں بدلے گا ہماری حالت کیسے بدلے گی؟ اور اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا جب تک تم نہیں بدلو گے اللہ بھی تمہاری حالت کو بدلنے والا نہیں ہے. چنانچہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا سکھائے نا, وہ دعا میں سے ایک لفظ یہ ہے, یاد رکھیں اس کو, آپ نے فرمایا تھا عدل فی قضاء ماض فی حکم, تیرا جو حکم ہے یہ میرے معاملے میں ہو چکا ہے اور جو بھی تو نے فیصلہ کیا ہے میرے لیے وہ بالکل صحیح فیصلہ ہے, وہ بالکل انصاف پر مبنی فیصلہ ہے. بات سمجھ میں؟ چھوٹی سی بات آپ یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ چیز آپ کو دیا ہے جو آپ کو پسند ہے, تو آپ خوش ہونا ہے کہ نہیں. اللہ نے آپ کی سن لی, آپ کو جو پسند چیز ہے وہ اللہ نے آپ کو دی. اللہ نے آپ کو ایک چیز نہیں دی آپ کو پسند ہے, اللہ نے نہیں دی, اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کو پسند نہیں ہے وہ, کیوں نہیں دیا آپ کو؟ وہ دینا اللہ کو پسند ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہو سکتی, اس کو یاد رکھ. اس کے بعد تیسری جو بات ہے وہ یہ, وہ احسن الى جارک تکن مؤمنا, اپنے اڑوس پڑوس سے اچھا معاملہ کرو تو تم سچے معنوں میں مومن بنو گے. اڑوس پڑوس سے اچھا معاملہ, اڑوس کیا ہے؟ اڑوس پڑوس تین قسم کے ہوتے ہیں, ایک آپ کا رشتہ دار, مسلمان, پڑوسی, تین ہو گئے. یہ کیا ہے؟ رشتہ دار ہے, دوسرا کیا ہے؟ مسلمان ہے, اور تیسرا کیا ہے؟ وہ پڑوسی. تو تین حق ہو گئے اس کے. دوسرا کون ہے؟ مسلمان ہے اور پڑوسی, تو دو حق اس کے ہو گئے. اور تیسرا کیا ہے؟ غیر مسلم ہے اور پڑوسی, ایک حق تو اس کا بنتا ہی. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جبریل علیہ السلام مجھے پڑوس کے تعلق سے اتنی نصیحت کرتے تھے, اتنی نصیحت کرتے تھے کہ مجھے بالآخر خوف ہوا کہیں اس کو میرا وارث نہ بنا دے, اس کو میرا وارث نہ بنا دے. چنانچہ اڑوس پڑوس کی جو حالات ہے اس کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان بھی ہے جس میں آپ نے فرمایا, اگر آپ پیٹ بھر کر کھا رہے ہیں اور آپ کا پڑوسی بھوکا سو رہا ہے تو آپ مومن نہیں ہیں, آپ مومن نہیں ہیں. تو ہمیں اڑوس پڑوس کا خیال کرنا چاہیے, اگر کریں گے تو کیا ہوگا؟ ہم سچے معنوں میں ایمان والے ہوں گے, مومن بنیں گے. چوتھی چیز پہ آ جاتے ہیں, وہ احب للناس ما تحب لنفسک تکن مسلما, جس چیز کو تم اپنے خود کے لیے پسند کرتے ہو اپنے ساتھ بھائی کے لیے بھی وہی چیز کو پسند کرتے ہو. لیکن آج مسئلہ کیا ہے؟ دھن مجھے چاہیے لیکن سامنے والا نہیں کمانا چاہیے, لیکن دھوکہ میں دے سکتا ہوں سامنے والا نہیں دینا چاہیے, ظلم میں کر سکتا ہوں سامنے والا نہیں کرنا چاہیے. یعنی سارے احکامات اور سارے مناہی کس کے لیے؟ سامنے والے کے لیے ہے, لیکن میں اپنے آپ کو میں بھول رہا ہوں, لیکن تو میں جس چیز جو چیز کو اپنے لیے پسند کر رہا ہوں وہی چیز کو میں اس کے لیے پسند کرنا ہے نا. میں چاہتا ہوں کہ میں دھوکہ نہ کھاؤں تو پھر میں دوسرے کو دھوکہ نہ دوں, میں چاہتا ہوں کہ مجھ پہ ظلم نہ ہو تو دوسرے پہ میں ظلم نہ کروں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرا مال کوئی ہڑپے نہ تو میں دوسرے کا مال نہ ہڑپوں, میں چاہتا ہوں کہ میری زمین پر کوئی بیجا قبضہ نہ کرے تو مجھے کیا چاہیے؟ میں دوسرے کی زمین پر بیجا قبضہ نہ کروں, لیکن جو چیز تم اپنی نفس کے لیے پسند کرتے ہو اپنے بھائی کے لیے بھی وہی چیز تمہیں پسند کرنا ہے. اگر تم نے ایسا کر لیا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکن مسلما, تکن مسلمہ, صحیح معنوں میں مسلمان تبھی کہلاؤ, صحیح معنوں میں مسلمان تبھی کہلاؤ. چنانچہ دوسری حدیث جس کی وضاحت کرتی ہے, المسلم, سنے ہوں گے, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان کون ہے؟ جو اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے, اپنی بات اور اپنی حرکت سے, اپنی بات اور اپنی حرکت سے دوسرے مسلمان بھائی کو کوئی تکلیف نہ پہنچائے وہی صحیح معنوں میں مسلم ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آخری جو بات ہے جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ولا تکثر الذکر فان کثرت الذکر تمیت القلب, زیادہ ہنسا مت کرو کیونکہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے. زیادہ ہنسنے کا معنی کیا ہے؟ بیجا ہنسنا, غیر ضروری ہنسنا, ہے کہ نہیں؟ تو یہاں غور کریں, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی صحابہ سے ملتے مسکرا کر ملتے تھے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور قربان جائے دین اسلام پر, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تبسم فی وجہ اخی کا صدقہ, اسلام میں مسکرانا بھی صدقہ ہے, مسکرانا بھی اسلام میں صدقہ ہے, اسے بھی ثواب ملتا ہے. ٹھیک ہے, سبحان اللہ.
ایسا دین کوئی دنیا میں نہیں ہے کہ آپ مسکرانے پر آپ کو ثواب ملے گا. نبی رحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود مسکراتے تھے, کہا نا بس ساما, ہمیشہ آپ مسکراتے ہوئے چہرے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر آتے تھے. تو یہاں جس سے منع کیا ہے وہ یہ, وہ حرام کیا ہے, مذاق ہے. مثال کے طور پر کچھ مثالیں آپ کو دے دیتا ہوں. آپ ٹک ٹاک کا زمانہ ہے, بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں, آپ دیکھتے ہوں گے کہ نوٹ سامنے ڈالے ہیں, بےچارا کوئی آتا ہے, ہے مال کی ہر ایک تمام ہوتی ہے, سوچتا ہے اٹھا تو وہ کھینچ دیتا ہے, تو وہ کیا ہنس رہے ہیں ہے کہ نہیں. اس طریقے فرانک ویڈیوز آپ دیکھیں گے, سب فرانک ویڈیوز کے پاس بہت خطرناک قسم کی جو ہے نفسانیت کام کرتی ہے, یعنی سامنے والے کو بےقوف بناؤ اور جو ہے تم ایک قسم کی سائیکو ہو, سائیکو مینٹالٹی ہے کہ سامنے والے کو تکلیف دے کر تم خوش ہو. یہ کون سی چیز ہے بھائی, سامنے والے کے دکھ کو دور کرو, اس کے چہرے پر خوشی لاؤ, اس کے بعد تم مسکراؤ ہے کہ. اور یہی اگر دیگر ممالک میں جاتا ہے, یورپین ممالک ادھر آپ جاتے ہیں نا, یہ فرانک اور خطرناک طریقے سے آپ کو نظر آتا ہے, اور آگے بڑھ کر سنسار بنسار کچھ بھی نہیں ہے کہ. اب دیکھتے ہوں تو یہ سب چیزیں کیا ہے, یہ سب چیزیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے کرتے ہیں, جبکہ ہنسانا اگر ہنسانا ہی ہے, نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نے ہنسایا, لیکن ہنسانا ہی ہے تو کیا ہے, سچ بول کر ہنسانا ہے, حق بول کر ہنسانا ہے, جھوٹ بول کر نہیں, سامنے والے کا مزاق اڑا کر نہیں. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ولا تخزق فإن كثرة الضحك تميت القلب, تمہیں زیادہ مسکرانا نہیں چاہیے, کیونکہ زیادہ مسکرانے سے جو یہ احساس ہوتا ہے, جو شعور ہوتا ہے, وہ مر جاتا ہے اور دل جو ہے مردہ ہو جاتا ہے. چنانچہ محترم سامعین, مختصر انداز میں ہم محرمات سے بچ جائیں گے, سب سے اچھے عبادت گزار بن جائیں گے, اور اللہ نے جو کچھ ہمارے نصیب میں لکھا ہے اس سے راضی ہو جائیں گے, سب سے اچھے مالدار ہم بن جائیں گے, اور اگر اڑوس پڑوس کے ساتھ ہم اچھا معاملہ کر لیتے ہیں تو صحیح معنوں میں مومن ہم کہلائیں گے, اور ہم اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کریں گے تو صحیح معنوں میں ہم مسلمان کہلائیں گے, اور اگر ہم نے ہمارے ہنسنے کو کنٹرول کر لیا تو سمجھیے ہمارا دل کو ہم زندہ کر دیں گے. تو یہ زندہ دل کا مالک ہے, بولتے نہیں زندہ دل کا مالک, کب زندہ دل کا مالک ہوگا, جب بیجا ہنسی سے پرہیز کرے گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو بھی باتیں کہی اس میں اچھائی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. بہت بہت شکریہ آپ لوگ. آپ آتے رہے ہیں, ہر جمعہ جو ہے ادھر 10-15 منٹ بات ہوتی ہے, تو جس سے ہمارے دین اور دنیا بن جاتی ہے انشاءاللہ. ساتھیوں کو بھی لائیں انشاءاللہ ساتھ میں.